ابراہیم علیہ السلام کہیں گے یا اللہ کوئی کسی کا سوال نہیں کرتا، نفسی نفسی. عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا، نفسی نفسی. اس ہنگامہ نفسی نفسی میں تم ایک درد بھرا نوحہ سنو گے، ایک درد بھری فریاد سنو گے، آواز سنو گے جو عرش کو ہلا رہی ہوگی، یا رب امتی امتی، یا رب امتی امتی، یا رب امتی امتی، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت. نظریں طواف کریں گی، یہ کون ہے امت کو یاد کرنے والا، یہ کون ہے، یہ کہاں سے آواز ہے، یہ درد بھری فریاد کہاں سے ہے. آواز کا تعاقب کرتے کرتے جب تمہاری نظریں دیکھے گی تو دیکھو گے محمد مصطفیٰ.